سری جناب تم سری کھڑا یا سنس جلوسس سٹھا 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 شکر گزران ان کی یم صبح پٹھے ست ست پکان امن ست ڈاکٹر دوا تیس تریش تی سلم کے انتظام اس سارے ہند دلا اصل پہ ونکس جلوس وات روڈس پہ یہ ووت استقام ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ تھین ان وار ات جلوسس تہ وار گورمنٹس تک شکر گزران کر تھین وار اتھے کن روزن ہمیشہ کر